बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे समुद्री तूफान बिपरजॉय शिद्दत इख्तियार कर गया। तूफान कराची से 350 किलोमीटर के फासले पर रह गया। दो दरिया के मकाम पर हल्की बारिश भी शुरू हो चुकी है। आपको बताएं कि समुद्री तूफान बिपरजॉय शिद्दत इख्तियार कर गया। तूफान कराची से 350 किलोमीटर के फासले पर रह गया। दो दरिया के मकाम पर हल्की बारिश भी शुरू हो चुकी है। समुद्री तूफान बिपरजॉय शहर से 350 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। महकमा मौसमियात की जानिब से ये बताया जा रहा है तूफान कल केटी बंदर के साहिल से गुजरेगा, परसों गुजरात की साहिली पट्टी से टकराएगा। तूफान के गिर्द 140 से 150 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। 170 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से झक्कड़ चल रहे हैं। तूफान के मरकज़ में 30 फीट से ज़ायद बुलंद लहरें तूफान को गैर मामूली बना रही हैं। महकमा मौसमियात की जानिब से बताया जा रहा है कि 29 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड सतह समुंदर का दर्जा हरारत तूफान के लिए साजगार साबित हो रहा है। बुलंद लहरें, तेज़ हवाएं और ज़ायद दर्जा हरारत तूफान को ताकतवर बनाने में मुस्बत किरदार अदा कर रहा है। समुद्री तूफान बिपरजॉय शहर से 350 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। तूफान कल केटी बंदर की साहिल से गुजरेगा, जबकि परसों गुजरात की साहिली पट्टी से टकराएगा। तूफान के गिर्द 140 से 150 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से हवाएं चल रही हैं। 170 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से झक्कड़ चल रहे हैं। महकमा मौसमियात का बताना है तूफान के मरकज़ में 30 फीट से ज़ायद बुलंद लहरें तूफान को गैर मामूली बना रही हैं। बिपरजॉय तूफान की मुमकिन आमद के पेश नज़र कराची में मौसम तब्दील हो चुका है। डीजी मेट सरदार सरफराज का कहना था कि 100 मिलीमीटर बारिश 1 घंटे में हो जाए तो मसाइल हो सकते हैं। वक्फे से होने वाली बारिश से शहरी मामलात मुतासिर नहीं होते। तूफान पास आने की सूरत में तेज़ हवाओं की रफ्तार कबल अज़ वक्त बताना मुमकिन नहीं। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आपको सुनवाते हैं। इस घंटों में अगर वो वक्फे से होती है, फॉर एग्ज़ाम्पल 24 घंटों में से पहले 3 घंटे 10 मिलीमीटर हो गई, फिर 20 हो गई, फिर 30 हो गई, तो फिर उससे इतना फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन वही बारिश 100 मिलीमीटर अगर एक आध घंटे में हो जाए तो फिर मसला पैदा हो जाता है। फिर जाहिर है कि वो फौरी तौर पे वो पानी जितनी तेज़ी से ऊपर से आता है उतनी तेज़ी से ड्रेन आउट नहीं होता, तो फिर मसला पैदा हो जाता है कि लो लाइन जो आपकी आबाद में है वहाँ पर खड़ा हो जाता है पानी नशेबी इलाकों में। जी बिल्कुल 54-55 तक भी गई है, यानी 30 नॉटिकल माइल तक गस्ट की है जहाँ जहाँ रिकॉर्ड्स हैं। और जहाँ जहाँ ज़ाहिर है जहाँ से रिकॉर्डिंग नहीं है, ओपन जगह हैं, वहाँ पर तो इससे भी ज़्यादा हो सकती है। तो ये इसी तरह से चलेगी जब तक कि इस तूफ़ान ज़्यादा मतलब आगे पास आन नहीं कर जाता। कराची में मुमकिना समंदरी तूफान, बारिश और तेज़ हवाओं का खदशा। सदर के इलाके में मखदूश इमारतें और दुकानें सरबमोहर कर दी गईं। ज़िला जनूबी में SPCA की 3 टीमें असिस्टेंट कमिश्नर्स की सरबराही में एहतियाती तदाबीर इख्तियार कराने में सरगर्म है। तफसीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे जुनेद जावेद से। जुनेद, आगाह कीजिएगा। DG SBCA की हिदायत के ऊपर पूरे शहर कराची के अंदर और बिलखुसूस अंदरून सिंध में भी जो है वो एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। और ये एमरजेंसी जो है वो मुमकिना तूफ़ान के पेश नज़र और इसके साथ साथ जो भारी जो रेनफॉल होनी है उसके पेश नज़र जो है ये रखी गई है। मुख्तलिफ़ इलाकों में और मुख्तलिफ़ डिस्ट्रिक्ट की सतह के ऊपर जो है वो इंस्पेक्टर्स को और दीगर जो अमला है उनको आगाह कर दिया गया है कि वो अपने अपने इलाकों में नज़र रखें जहाँ जहाँ मखदूश इमारतें हैं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में ज़िला शर्की के डायरेक्टर जली सिद्दीकी साहब। हम इनसे बात करेंगे। जली साहब, पूरे शहर में रेन एमरजेंसी नाफिज है, तो किस तरीके से अब आप चलाएंगे? जो निकाले जाएंगे उनको कहाँ, डिप्टी कमिश्नर सतह पर आपके कैसे ताल्लुकात चल रहे हैं, किस तरीके से आप मामला? जी अस्सलाम वालेकुम। वैसे तो SBCA का एक रूटीन हर साल का प्रोसेस है। जब हम रेनी सीज़न स्टार्ट होता है तो हम लोगों को इवैक्यूएशन के नोटिस जारी करते हैं उन बिल्डिंगों को जो ऑलरेडी डिक्लेयर हो चुकी हैं। डिक्लेयर डेंजरस बिल्डिंग्स की भी हमारे यहाँ 3 किस्में हैं। एक ऐसी हैं जो नॉन रिपेयरेबल हैं, इर्रिपेयरेबल हैं जो बिल्कुल मरम्मत नहीं हो सकती, और जो हैबिटेबल नहीं है तो उनको तो हमें पहला स्टेज ये है कि खाली कराना है, वो तो रिपेयर नहीं हो सकती। तो और सेकंड में जो डेंजरस बिल्डिंग्स हैं उनमें हैवी रिपेयर्स, हमारी जो टेक्निकल कमेटी ऑन डेंजरस बिल्डिंग्स है उन्होंने सजेस्ट किया हुआ है कि ये हैवी रिपेयर करा के इनमें रहा जा सकता है।
ڈسٹرکٹ کی سطح پر جو ڈپٹی کمشنرز ہیں ان کے ساتھ بھی SBCA حکام کی جو ہے وہ میٹنگز چلتی رہی ہیں. تاہم جس طریقے سے ڈپٹی کمشنر کیونکہ ضلع کی کمیٹی کے چیئرمین بھی ہیں تو جیسے جیسے وہاں سے بھی ڈائریکشنز ملتی ہیں اور SBCA کا عملہ بھی جس طریقے سے رپورٹ کرتا ہے تو رسپونڈ کیا جا رہا ہے. آپ کا بہت شکریہ. سمندری طوفان بیپر جوائے کے اثرات گزشتہ روز نظر آنے لگے تھے. عبداللہ ڈگارزئی گوٹ کا راستہ کل ہی سمندری پانی کی نظر ہو گیا. اس متعلق مزید بتا رہے ہیں محمد حسن. جو بحر عرب سے اٹھنے والا سمندری طوفان بیپر جوائے کے اثرات اب گڈانی میں دکھنا شروع ہو گئے ہیں. سمندر کی لہریں اونچی ہوتی جا رہی ہیں اور حکومت کی جانب سے جو کہنا تھا کہ ہماری طرف سے تمام سہولیات مؤثر کی گئی ہے، مگر ہم نے آج عبداللہ ڈگارزئی گوٹ میں جا کر دیکھا وہاں پر جو راستہ ہے وہ سمندر کے پانی سے بند ہو چکا ہے. وہاں کے لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور وہاں پر ضروری اشیاء اور مریضوں کو لے جانے کے لیے ان کو بڑا مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس وقت بھی سمندر کی لہریں اونچی ہوتی جا رہی ہیں اور وہاں پر ایک پل یہاں پر بنا ہوا ہے جو پل بھی زیر تعمیر تھا اور 2-3 سال سے اس کا کام بھی روک دیا گیا ہے. اگر یہ پل آج تیار کیا جاتا تو اس گوٹ کے لوگوں کو مشکلات کا سامنا پڑتا. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ حسن آپ کا. کراچی سمندری طوفان سے براہ راست متاثر نہیں ہوگا، اثرات آ سکتے ہیں. سمندری طوفان کیٹی بندر سے کل ٹکرائے گا. وفاقی وزیر شہری رحمان کی نیوز کانفرنس. کہتے ہیں سمندری طوفان سے تیز ہوائیں چلیں گی، بارشیں بھی ہو سکتی ہیں. طوفان کی رفتار 150 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے. تمام متعلقہ ادارے حفاظتی انتظامات کے لیے تیار ہیں. سمندری طوفان کا وہی راستہ ہے جو بتایا گیا ہے. مطلب کراچی میں کیونکہ بہت کوئریز آ رہی ہیں، کراچی میں ایگزیکٹ لینڈ فال نہیں ہوگا، لیکن اس کے اثرات کے حوالے سے یعنی ٹائیڈل ویوز اور طوفانی ہوائیں اور بارشیں یہ عین ممکن ہیں اور ایکسپیکٹڈ ہیں، ڈسٹ سٹارمز وغیرہ. تو ان کے حوالے سے سب کو چوکنا ہونا ہوگا. ہر قسم کی وارننگز الرٹ ہو گئی. یہاں ساری پریپیئرڈنس بر وقت رہی ہے. 75 ریلیف کیمپس بن گئے ہیں. 140 to 150 کلومیٹر 140 to 150 کلومیٹر پر آور اس کا سپیڈ ہے. ٹھیکیداروں کے خلاف فرضہ سرائی کرنے والا یوٹیوبر عادل راجہ لندن میں گرفتار کر لیا گیا. عادل راجہ کو لندن میں بیٹھ کر اداروں کے خلاف فرضہ سرائی پر گرفتار کیا گیا ہے. عادل راجہ کے خلاف گزشتہ روز اسلام آباد کے تھانہ رمنا میں مقدمہ بھی درج ہوا تھا. یوٹیوبر عادل راجہ کو شدت پسندی، انتشار، نفرت اور ریاست مخالف پروپیگنڈا پھیلانے پر گرفتار کیا گیا ہے. اداروں کے خلاف فرضہ سرائی کرنے والا یوٹیوبر عادل راجہ لندن میں گرفتار کر لیا گیا. وزیراعظم شہباز شریف کا اسلام آباد اور راولپنڈی کے مختلف ترقیاتی منصوبوں کا دورہ. IMF سے جلد معاہدہ طے پا جائے گا. وزیراعظم شہباز شریف پر امید IMF کی تمام شرائط پوری کرنی ہے. اسلام آباد راولپنڈی میں مختلف ترقیاتی منصوبوں کی افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے شہباز شریف نے کہا، سانحہ 9 مئی کے واقعات سے قوم کا سر شرم سے جھک گیا. ایک شخص نے نفرت کی سیاست کو پروان چڑھایا. پچھلی حکومت نے تمام منصوبوں کو ٹھپ کر دیا تھا. عام آدمی کو بجٹ میں ریلیف دیا گیا. 9 مئی کو جو واقعہ ہوا اس نے پورے پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو نہ صرف شدید رنجیدہ کیا بلکہ پوری قوم کا سر شرمسار ہو گیا، شرم سے جھک گیا. میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلی حکومت نے یقیناً IMF کے ساتھ خود معاہدہ کر کے جو اس کو توڑا، اس کا ہمیں بے پناہ نقصان پہنچا، مگر ہم نے اب پوری کوشش کے ساتھ ہم دن رات کوشش کر رہے ہیں کہ IMF کے ساتھ یہ معاہدہ ہو جائے. ان کی تمام شرائط ہم نے منظور کر لی ہیں اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ ہم انشاءاللہ یہ مرحلہ عبور کرنے میں ہم کامیاب ہو جائیں گے. راولپنڈی، فیصل آباد اور گجرانوالہ میں سیف سٹی پروجیکٹ کی اصولی منظوری. تینوں شہروں میں سیف سٹی پروجیکٹ کے لیے مقامی وسائل استعمال کیے جائیں گے. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے راولپنڈی، فیصل آباد اور گجرانوالہ میں سیف سٹی پروجیکٹس کو جلد فعال کرنے کے لیے فوری اقدامات کی ہدایت کر دی. بات کرتے ہیں علی رامی، ہمارے ساتھ موجود ہیں. علی، بتائیے گا ڈیٹیل. جی بالکل احسن، راولپنڈی، گجرانوالہ اور فیصل آباد میں سیف سٹی پروجیکٹ کی اصولی منظوری جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی طرف سے دے دی گئی ہے اور نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے راولپنڈی، فیصل آباد اور گجرانوالہ میں سیف سٹی پروجیکٹس کو جلد فنکشنل کرنے کے لیے فوری اقدامات کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ اسمارٹ سٹیز کے لیے
سیف سٹی پروجیکٹ کی اہمیت جو ہے وہ اپنی جگہ ایک مسلمہ ہے، اور سیف سٹی پروجیکٹ کا دائرہ کار جو ہے وہ دیگر شہروں تک بڑھایا جائے گا. اس میں کیونکہ اب لاہور کی طرز پر دیگر شہروں میں سیف سٹی پروجیکٹس پر جو ہے وہ ترجیح دی جا رہی ہے تاکہ امن و امان میں بہتری کے لیے مزید اقدامات جو ہے وہ کیے جائیں اور شہریوں میں احساس تحفظ جو ہے وہ بھی بڑھے گا. اور سیف سٹی پروجیکٹ کی مقررہ مدت تکمیل ہے اس کے لیے بھی وزیر اعلیٰ پنجاب نے ہدایت جاری کی کہ جلد از جلد اس کو مکمل جو ہے وہ کیا جائے. اور اس میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی سربراہی میں ایک اہم اجلاس جو ہے وہ ہوا، اور اجلاس میں فیصل آباد، گجرانوالہ اور راولپنڈی میں سیف سٹی پروجیکٹ کے حوالے سے جائزہ جو ہے وہ لیا گیا. اور اس میں چیئرمین پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ نے مقامی طور پر تیار کردہ سسٹم کے بارے میں بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ سیف سٹی اتھارٹی کے نئے سسٹم میں مشین لرنرز ماڈل میں سافٹ ویئر جو ہے وہ ڈیولپ کیا جائے گا اور مقامی طور پر تیار کردہ سسٹم کے تحت چہروں کی شناخت بھی ممکن ہو سکے گی. ٹھیک ہے علی، آپ کا بہت شکریہ.